बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो में आपको खुश आमदीद कहेंगे। आज 15 मार्च 2026 रोज़ इतवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हरमा बदलती हुई सूरत हाल और बदलती हुई खबरों पर नजर रखने के लिए आप इन्फो को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। ईरानी हमलों के बाद सदर ट्रंप की बरतानिया और दीगर मुल्कों से आबनाए हुर्मुज़ में बहरी मदद की अपील। इंटरनेशनल प्रेस एजेंसी अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि आलमी तजारत के लिए तहफ़्फ़ुज़ के लिए इत्तेहादी ममालिक हुर्मुज़ में जंगी जहाज़ तैनात करें। तफसीलात के मुताबिक ईरानी हमलों के बाद सदर ट्रंप ने बरतानिया और दीगर मुल्कों से आबनाए हुर्मुज़ में बहरी मदद की अपील की। उन्होंने कहा, बरतानिया समेत इत्तेहादी ममालिक आबनाए हुर्मुज़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपने अपने बहरी जहाज़ भेजें। आलमी तजारत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इत्तेहादी ममालिक आबनाए हुर्मुज़ में बहरी जहाज़ भेजें। इत्तेहादी ममालिक आबनाए हुर्मुज़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपने जंगी जहाज़ भी तैनात करें। ईरानी हमलों के बाद हुर्मुज़ की सिक्योरिटी बढ़ाने की ज़रूरत है। इसके अलावा अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एतमाद का इजहार किया कि ईरानी अवाम अमरीकी और इसराइली हमले के बाद मौजूदा निज़ाम को गिराने के लिए हरकत में आएंगे। ताहम नशर होने वाले एक इंटरव्यू में उन्होंने वादे किया कि ये काम फौरी तौर पर नहीं हो सकता। और ट्रंप ने बताया कि मेरा वाकई ख्याल है कि ये इन लोगों के लिए एक बड़ी रुकावट है जिनके पास हथियार नहीं। ये होगा लेकिन फ़ौरन नहीं। ट्रंप ने ईरान में हुक्मरानी के निज़ाम की मुकम्मल तबाही की धमकी दी। दूसरी तरफ तेहरान की सड़कों पर कई आला हुकाम यौम कुद्स की रैली में शिरकत के लिए निकले, जो अमरीकी इसराइली हमले के आगाज़ के 2 हफ्ते बाद उनका एक नादिर अवामी ज़हूर था। सऊदी फ़िज़ाई निज़ाम किसी भी ईरानी जारहियत के ख़िलाफ़ बेहतरीन दफ़ाई क़ुव्वत। सऊदी दिफाई निज़ाम मुल्क को निशाना बनाने वाली ईरानी जारहियत के ख़िलाफ़ कार्रवाइयों और उन्हें तबाह करने का दायरा वसी कर रहा है। चंद ही दिनों में सऊदी अरब के मुख्तलिफ हिस्सों में 50 से ज़्यादा ड्रोन्स और मुतअद्दिद ईरानी मिसाइलों को नाकाम बनाया गया। सऊदी फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम किसी भी फ़िज़ाई और मिसाइल ख़तरे के ख़िलाफ़ आबादी वाले इलाकों, हसास मकामात और फ़ौजी फॉर्मेशन के दिफा के लिए अपनी पेशा वराना महारत को साबित कर रहा है। इसे ईरानी जारहियत के ख़िलाफ़ एक मजबूत दफ़ाई क़ुव्वत तस्वर किया जाता है। फ़िज़ाई दिफाई दस्ते फ़िज़ाइया के साथ मिलकर काम करते हैं। मुसल्लह अफ़वाज की दीगर ब्रांचेस के साथ मिलकर सऊदी अरब के इस्तेहकाम और वसाइल के तहफ़्फ़ुज़ में हिस्सा डालते हैं। सऊदी अरब कानकुनी में सरमायाकारी करने के लिए 10वां सबसे पुरकशिश मुल्क बन गया। सऊदी अरब मुसलसल दूसरे साल आलमी माइनिंग इन्वेस्टमेंट इंडेक्स में अपनी तारीखी पेशकदमी जारी रखे हुए है। कैनेडियन फ्रेजर इंस्टीट्यूट के 2025 के सालाना सर्वे के मुताबिक माइनिंग इन्वेस्टमेंट जो अट्रैक्शन है इंडेक्स में दुनिया के सरफ़हरिस्त 100 मुल्कों में शामिल हो गया है। ये इंस्टीट्यूट कानकुनी के शोबे में सरमायाकारी के माहौल की जाँच के लिए दुनिया के अहम तरीन हवाला जात में शुमार होता है। इस इंडेक्स पर बड़े मालियाती इदारे और बैनुल अक़वामी कंपनियां अपने सरमायाकारी के फैसलों के लिए निसार करती हैं। रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया कि सऊदी अरब ने सिर्फ एक साल में 13 दर्जे की छलांग लगाई और 14.3% की बेहतरी दिखाई, जिससे वो 2025 की इस लिस्ट में वाहिद एशियाई मुल्क और 10वें नंबर पर पहुँच गया। मदीना रीजनल डेवलपमेंट अथॉरिटी के ज़ेरे निगरानी मदीना बस प्रोजेक्ट ने रमज़ान मुबारक के आखिरी दिनों में नमाजियों और ज़ायरीन की तादाद में मुतवक्के इजाफे के साथ अपनी तैयारियों के तहत 26 रमज़ान बरोज़ इतवार से कई पब्लिक ट्रांसपोर्ट रूट्स को शटल रूट्स में तब्दील करने का ऐलान किया है। प्रोजेक्ट ने वजाहत की जिन रास्तों को तब्दील किया जाएगा उनमें रूट्स शामिल हैं 230, 231, 290, 291, 390, 391, 450, 490 और 590 रूट शामिल हैं, जिनका मकसद पब्लिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम की कारकर्दगी को बढ़ाना और पिछले 10 दिनों में जो चोटी के औकात है उसमें ट्रांसपोर्ट की जो खिदमात है उसकी सलाहियत को बढ़ाना है। उन्होंने वजाहत की कि इन रास्तों को शटल सर्विस में तब्दील करने से मस्जिद नबवी और मस्जिद कुबा में नमाजियों और ज़ायरीन की नकलो हरकत को आसान बनाने में मदद मिलेगी और मुसाफिरों के रश को मनज़्ज़म किया जा सकेगा। और सिटी बस प्रोजेक्ट ने रूट्स और स्टेशन के बारे में जानने में दिलचस्पी रखने वालों को सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर प्रोजेक्ट के जो अकाउंट्स हैं उसको फॉलो करने का कहा गया है। गाड़ी के फ़हस वक्तन फ़वक्तन गाड़ियों के फ़हस से ईद की छुट्टियों की तारीखों का ऐलान कर दिया गया। 29 रमज़ान तक गाड़ियाँ फ़हस करवा सकते हैं। गाड़ियों के मतवातर तकनीकी मुआयना जो फ़हस है उसने ईद उल फितर उसकी तारीखों का ऐलान करते हुए वजाहत की कि फ़हस स्टेशन 18 मार्च 2026 के मुताबिक 29 रमज़ान तक 11:55 तक काम करते रहेंगे। और गाड़ियों के फ़हस के जो सेंटर है उसने कहा है कि तमाम जो फ़हस स्टेशन है उस पर काम बरोज़ मंगल 5 शवाल 24 मार्च 2026 से दोबारा शुरू कर दिया जाएगा।
وقفہ سے گاڑیوں کے معائنے کے محکمے نے اپنے صارفین پر زور دیا کہ وہ چھٹی سے پہلے اپنی گاڑیوں کا فحص کروا لیں تاکہ ان کی حفاظت اور سڑک استعمال کرنے والوں کی حفاظت کو یقینی بنایا جا سکے۔ سعودی دفاعی افواج نے میزائلوں اور ڈرونز کا بڑا حملہ ناکام بنا دیا۔ سعودی وزارت دفاع نے بتایا ہے کہ سعودی عرب کی فضائی دفاعی افواج انہوں نے گزشتہ شام سے اب تک سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں ٹارگٹ کو نشانہ بنانے والے 20 ڈرونز اور ایک بیلسٹک میزائل کو فضا میں تباہ کر دیا۔ عرب نیوز کے مطابق ہفتہ کو سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر جاری کردہ پیغامات کے سلسلے میں وزارت دفاع نے کہا کہ حملوں کی یہ نئی لہر جمعے کی شام تقریباً 7 بجے شروع ہوئی، جو اسی دن صبح 9 بجے رپورٹ ہونے والے گزشتہ حملے کے قریباً 10 گھنٹے بعد کارروائی کی گئی تھی۔ تباہ کیے گئے 17 ڈرونز میں سے مشرقی صوبے ایسٹرن پروونس میں 2، ربع الخالی میں اور ایک شمالی صوبے الجوف میں روکا گیا، جبکہ ایک میزائل کا ٹارگٹ دارالحکومت ریاض سے قریباً 80 کلومیٹر جنوب مشرق میں واقع الخرج کا پرنس سلطان ایئر بیس تھا۔ وزارت نے ان حملوں کے لانچ کیے جانے کے مقام کی وضاحت نہیں کی، تاہم عام طور پر یہ سمجھا جا رہا ہے کہ یہ ایرانی حملے تھے۔ ایران 28 فروری سے اپنی سرزمین پر ہونے والے امریکی اور اسرائیلی فضائی حملوں کے جواب میں خلیجی خطے میں فوجی اور سویلین تنصیبات کو نشانہ بنا رہا ہے۔ سعودی وزارت دفاع کے بیان کے مطابق رپورٹس کے مطابق حملوں کی اس تازہ لہر کے بعد سعودی عرب میں اب تک تباہ کیے جانے والے دشمن کے ڈرونز کی کل تعداد تقریباً 150 ہو گئی ہے۔ فضائی دستوں نے اب تک مجموعی طور پر تقریباً 25 میزائل بھی مار کرائے، جن میں زیادہ تر بیلسٹک اور کچھ کروز میزائل شامل ہیں۔ سعودی ایئرپورٹس اور بندرگاہوں کے ذریعے خلیجی عازمین ہیں ان کی واپسی میں مسلسل سہولت کاری۔ مکہ میں اعلیٰ ریگولیٹری اقدامات کے درمیان خطے کے متعدد ممالک میں فضائی حدود کی مسلسل بندش کے پیش نظر جو جی سی سی کے عازمین ہیں اور جی سی سی کے باشندے ہیں ان کی واپسی میں سہولتیں فراہم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ العربیہ کے مطابق خلیجی عازمین کی سعودی عرب کے اندر اور ہوائی اڈوں کے ذریعے فضائی راستے سے واپسی کے انتظامات کیے جا رہے ہیں اور سعودی زمینی سرحدی گزرگاہوں کے ذریعے بھی لینڈ بارڈر کے ذریعے اپنے ملکوں کا سفر مکمل کر رہے ہیں۔ مکہ مکرمہ میں علاقے میں سعودی عرب کے متعلقہ حکام کی جانب سے 2500 سے زیادہ ہوٹل کے کمرے مخصوص کیے گئے ہیں تاکہ مکہ مکرمہ میں پھنسے ہوئے زائرین ہیں ان کے سفری انتظامات مکمل ہونے تک ان کی میزبانی ہے وہ کی جا سکے۔ ویژن 2030 سعودی عرب میں بے شمار پاکستانیوں کو ملازمت ملے گی۔ پاکستان کے وفاقی وزیر برائے اوورسیز پاکستان نے کہا سعودی عرب میں پاکستانی ورکرز کی فلاح و بہبود کے لیے سعودی حکومت کی جانب سے بہت زیادہ تعاون ملنا شروع ہوا ہے۔ انہوں نے کہا اس سے نہ صرف ورکرز کے مسائل حل ہو رہے ہیں بلکہ ویژن 2030 کے تحت جاری منصوبوں میں لاکھوں پاکستانی کارکنوں کو روزگار کے مواقع مل رہے ہیں۔ انہوں نے ایک انٹرویو میں خصوصی طور پر کہا کہ سعودی عرب ہمیں بہت زیادہ سپورٹ دے رہا ہے، خاص طور پر اسکلڈ لیبر فورس کے لیے۔ انہوں نے ہنرمند لیبر فورس کی ضرورت ہے اور ان کو آئی ٹی میں لوگ چاہیے، انہیں زراعت کے شعبے میں لوگ چاہیے، ڈاکٹرز چاہیے، نرسز کے حوالے سے ہمارا ایگریمنٹ ہوا ہے۔ انہوں نے کہا سعودی حکومت کے تعاون سے ہم نے 44 کروڑ روپے کفیل سے لے کر اپنے ورکرز کو دیے۔ اس کے علاوہ سعودی عرب کے ساتھ مہارت کی تصدیق کا پروگرام بھی شروع کیا۔ اس کے ذریعے ہم ان کے بڑے منصوبے ہیں جن میں نیوم منصوبہ ہے، اسی طرح مدینہ میں ریاض میں بڑے منصوبے ہیں اس میں بھی ہمارے 1,20,000 لوگ مزید جائیں گے۔ انہوں نے بتایا جب سے یہاں ورکرز کی اسکل ویریفیکیشن کا عمل مکمل ہو گیا ہے تب سے مزید آسانی ہوئی ہے۔ ان کا کہنا تھا جہاں ہم بہت سے کام پر سعودی عرب سے تعاون مانگ رہے ہیں وہیں پاکستانی قید ہیں وہاں پر ان کی بھی باقی سزا پاکستانی جیلوں میں پوری کروانے کی کوششیں کر رہے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہمارے وہاں پر تقریباً 3,100 شہری جیلوں میں قید ہیں اور ان میں سے ابھی 400 سے زیادہ رہا کروائے ہیں۔ سعودی عرب کے ساتھ تعاون میں ہماری یہ بھی کوشش ہے کہ ان کے ساتھ ایگریمنٹ ہے کہ اگر کوئی قیدی پاکستان آنا چاہتا ہے تو پاکستان کی جیل میں آ سکتا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ جب میں گیا تھا تو وہاں بہت ساری درخواستیں لے کر گیا تھا۔ اور اس کے علاوہ ان کا کہنا تھا سعودی عرب کا ویژن 2030 ہے شہزادہ محمد بن سلمان کا، ہم اس کو سراہتے ہیں اور ہمارے دل سے ان کے لیے دعا بھی نکلتی ہے۔ وفاقی وزیر کے مطابق ویژن 2030 سعودی عرب اگر آپ جا کے دیکھیں تو ہمیں ایجوکیشن میں دیکھیں، سولرائزیشن میں دیکھیں، بوئنگ 77 کا نیا سسٹم لائے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر نیوم سٹی آپ دیکھیں تو وہاں پر بہت سارا کام ہو رہا ہے۔
انہوں نے کہا شہزادہ محمد بن سلمان کی سوچ ہے کہ وہ پاکستان میں اسکل یونیورسٹی قائم کرنا چاہتے ہیں، تو اس پر بھی کام ہو رہا ہے۔ انشاءاللہ بہت جلد سعودی حکومت کے تعاون سے اسکل یونیورسٹی کھلے گی، جس سے پاکستانی نوجوانوں کو فائدہ ہوگا۔ سعودی عرب سمیت پورے GCC میں پاکستان سے تربیت یافتہ افرادی قوت بھی میسر آئے گی۔ اس کے علاوہ ابھی سعودی عرب جانے والے تمام لوگوں کے لیے پاکستان میں ان کی اسکل سے متعلق ٹیسٹ لیا جاتا ہے، اور سعودی عرب پہنچنے کے بعد ان کا دوبارہ یہاں پر ٹیسٹ ہوتا ہے۔ تو اس طرح سے جو لوگ ہیں وہ اپنے پیشے کے مطابق اعلیٰ جابز حاصل کر رہے ہیں۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ ہم مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔